السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میرے ناظرین دوستو، مجھے امید ہے کہ میرے سب دوست بھائی احباب خیر و عافیت سے ہوں گے. میرے پیارے دوستو، آج کے جو ہمارا عمل ہے یہ بہت ہی طاقتور نہایت آسان عمل ہے. یہ میرا آزمودہ عمل ہے. یہ ہے انجان لڑکی کو اپنے پاس بلانے کا شیطانی منتر. یعنی آپ انجان لڑکے کو اپنے پاس بلانا چاہتے ہیں، ان سے سیکس ہم مصری کرنا چاہتے ہیں، لیکن وہ بہت ہی ضدی گھمنڈی ہے، کوئی آپ کی کوئی بات نہیں سنتے، آپ کے پاس نہیں آتی. آپ نے ہر طریقہ ہر عمل کیا، بڑے بڑے عمل کیے، لیکن آج آپ یہ عمل کریں. یہ ایک ایسا عمل کہ اس لڑکی کے اندر ایک ایسی آگ پیدا کر دے گا جس لڑکی اپنے منہ سے بولے گی میری پھاڑو، سیکس کروانے کو تیار، خود ہی بستر پلٹے گی، آپ کے پاس آئے گی اور آپ کے گلے لگے گی. وہ آپ کے پاس نہیں آنا چاہتی تھی، آپ سے نفرت کرتی ہے، نفرت محبت میں بدل جائے گی، ساری زندگی کے لیے آپ کے ساتھ رہے گی، آپ کے بغیر ایک لمحہ بھی نہیں رہ پائے گی. تو اس عمل کو مرد عورت دونوں کر سکتے ہیں. آئیں میں آپ کو اس عمل کا طریقہ کر بتا دوں. طریقہ کا جاننے سے پہلے میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب لائک لازمی کریں. سب سے پہلے اپنی اس عمل کی اجازت لینی ہے، زکوۃ ادا کرنی ہے براہ راست. ایک دن کا عمل ہے، تعداد اس کی 20 مرتبہ، 200 مرتبہ اپنے یہ منتر پڑھنا ہے، اللہ نگاہن سوہا. تو یہ میرا واٹس ایپ نمبر دے کے، اور کسی میرے دوست بھائی کو پریشانی ہو یا جس کو یہ عمل سمجھ نہ رہا ہو، ہم سے پوچھے تاکہ آپ کوئی غلطی نہ ہو. تو ابھی کے لیے بھائی کو دی اجازت، اللہ حافظ.